الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا حلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها حربت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. गुज़श्ता दिनों हमारे बुजुर्ग और हमारे बड़े हमारे अकाबिर में से हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी साहब दावत हैं, उन्होंने अपने बयान में ये बात फरमाई कि कुछ दिन पहले एक बुजुर्ग ने ख्वाब में देखा है अनवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया अंदेशा है कि पाकिस्तान पर अजाब आने वाला है, अंदेशा इस बात का है कि पाकिस्तान पर बहुत बड़ा अल्लाह ताला का अजाब नाजिल होने वाला है और उससे बचाव की सूरत यह है कि कसरत से सूरह शम्स की तिलावत की जाए और ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनल ज़ालिमीन की तिलावत की जाए। तो आज ये सोचा कि इसके बारे में कुछ अर्ज कर दिया जाए कि सूरह शम्स इसमें अल्लाह ताला ने किस बात की तालीम फरमाई है और सरवरे आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो ख्वाब में ये फरमाया कि सूरह शम्स की तिलावत कसरत से की जाए तो इसका हमारे मुल्क के हालात से क्या ताल्लुक है। इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अजीब व गरीब अंदाज इख्तियार फरमाया है, सात कसमें उठाई हैं, पहले सात कसमें वशम्स व दुहाहा सूरज और उसकी रोशनी की कसम यानी धूप की, वल कमर इज़ा तलाहा दूसरी कसम कि चांद जब सूरज के पीछे आए यानी जब सूरज छुप जाए तो रात का वक्त हो चांद शुरू हो जाता है, वल कमर इज़ा तलाहा वल नहार इज़ा जल्लाहा ये तीसरी कसम कि जब दिन की कसम जब वो जब दिन निकल आता है तो सूरज को चमका देता है, दिन की कसम जब से वो सूरज को चमका दे उसकी वजह से सूरज चमक जाए, वल्लैल इज़ा यख्शाहा और रात की कसम ये चौथी कसम है, रात की कसम जब वो सूरज को छुपा ले, वस्समाई वमा बनाहा ये पांचवी कसम उठाई, आसमान की कसम और जिसने इसको बनाया है उसकी कसम, वल अर्ज वमा वहाहा और जमीन की कसम और जिसने इसको फैलाया है उसकी कसम, छह कसमें हो गई। सातवीं कसम वनफ्स वमा सवाहा नफ्स की कसम और जिसने इसको बराबर किया, देखिए हमारे आगा कहते मुतवाजन और बराबर है, किसी का एक हाथ छोटा हो किसी का बड़ा हो कभी कभी अल्लाह ताला इज्जत के लिए ये नमूने भी दिखा देते हैं ताकि हम लोग छुके न जाकर, गैर मुतवाजन जिस्म होता है बाद लोगों
ونفس وما سواها نفس قسم اور جس نے اس کو برابر کیا جان کی قسم یعنی نفس کی مراد جان کی قسم جس نے اس کو برابر کیا یہ سات قسمیں اٹھا کر چال ہما خجو رہا و تقواہا آگے بڑا یوں آگے اس طرف سے آگے اس طرف سے چال ہما خجو رہا و تقواہا نفس کو بنایا اور اس نے تقوا بھی رکھ دیا تقوا کا مادہ بھی رکھ دیا اور گناہ کا مادہ خجو کہتے کھلے ہوئے گناہ کو جس کا گناہ کھلا ہوا نظر آ رہا تو دونوں تقوا کا مادہ بھی رکھ دیا اور گناہ کا مادہ بھی اللہ نے اس میں رکھ دیا یہ تو ہمارے اوپر ہے دونوں مادے رکھے ہوئے ہیں ہمارے اندر تقوا بھی ہے اور گناہ کا مادہ بھی ہے اور کوئی کہہ دی یہ تو ہمارے اندر ہی رکھا ہوا تھا اس لیے یہ نقصان ہم گناہ کر رہے ہیں اللہ نے رکھ ہی دیا ہمارے اندر وہ رکھا بھائی ناقص جو سگریٹ پیتے ہیں ہمارے حضرت والا نے فرمایا ان کی سگریٹ ناقص ان کی جیب میں رکھا ہوتا ہے تو کتنا بارود ہے ان کی جیب میں اگر روئی کا گودام میں آگ لگا دے ایک ایک تیلی کاٹ لیا اس کے لیے اتنا ان کے پاس بارود ان کی جیب میں رکھا ہوا ہے ناقص کے اندر تیلیاں ان پر بارود لگا ہوا ہے پھر ناقص کی دونوں سائڈوں پر بارود لگا ہوا ہے کہ نہیں اور یہ بارود کہاں رکھتے ہیں جیب میں رکھتے ہیں لیکن اطمینان سے رہتے ہیں کوئی ڈر خوف نہیں کہ اتنا بارود ہم نے رکھا ہوا ہے اور لے کر چل رہے ہیں کیوں وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کو یقین ہوتا ہے کہ یہ بارود تو ہے مگر جب تک کہ اس کو رگڑ نہیں لگے گی آگ نہیں لگے گی اس لیے ہم آرام سے رکھے ہوئے لہذا اللہ نے دونوں چیزیں رکھ دی تقوا کا مادہ بھی رکھ دیا اور گناہ کا بارود بھی رکھ دیا حل ہما خجو رہا و تقوا یہ تو ہمارے اوپر ہے رگڑ لگوا رہے رگڑ تقوا کی رگڑ کسی متقی اللہ والے سے لگوا لے جو اپنے دل پر غم اٹھا کے گناہ سے بچتا ہو جس کو اللہ نے جج کر رکھا ہو اللہ نے اپنی طرف کھینچ رکھا ہو نفس اور شیطان اس کے سامنے بس ہو جس کو اللہ نے جج نصیب رکھا ہو جس کو ابھی شیر میں لکھا وہ آیا تھا اشعار میں ذکر آیا تھا اس سے رگڑ لگوا لو تو تقوا کی آگ لگ جائے گی یعنی اللہ کی محبت کی آگ بھڑک اٹھے گی دل کے اندر اللہ کی محبت کی آگ لگے گی اور اگر گناہگاروں میں بیٹھنا شروع کر دیا تو گناہ کے مادے کو جو ہمارے اندر اللہ نے رکھا ہوا ہے دونوں مادے رکھے رہے اگر اللہ والوں کے پاس جائیں گے تو اس مادے کو رگڑ لگنی شروع ہو جائے گی رگڑ لگتے لگتے بالآخر آگ لگ جائے گی اس میں اور اگر گناہگاروں کے پاس بدکار لوگوں کے پاس بدماش لوگوں کے پاس بیٹھنا اٹھنا شروع کر دیا جو گندگی میں مبتلا ہے گناہ کی اور نہ جانے کن کن گندگیوں میں اور آلائشوں میں مبتلا ہے ان سے دوستی کر لی ان کے پاس اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیا تو حضور کا مادہ فعل ہما حضور رہا و تقوا حضور کا مادہ جو اللہ نے ہمارے اندر رکھا ہوا ہے اس کو رگڑ لگنی شروع ہو جائے گی خود بخود ہمیں پتہ نہیں چلے گا پتا اس وقت چلے گا جب نقصان ہو جائے گا وہ حضور کے مادے پہ رگڑ لگتے لگتے پھر وہ گناہ کی عادتیں پکا ہو جاتی ہیں اور گناہ کرتے کرتے زندگی برباد ہو جاتی ہے قلب کا دل کا سکون لگ جاتا ہے صحت برباد ایمان برباد اور سکون برباد اطمینان بالکل نہیں لا یموت فیہا ولا یحیا یہ کیفیت ہوتی ہے قسمیں اللہ نے اٹھائی ہیں فالہمہا فجورہا وتقواہا یہاں تک سات قسمیں ہوئی اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں قد افلح من زکاہا تحقیق کامیاب ہو گیا فلاح کو پہنچ گیا جس نے اپنے نفس کو پاکیزہ کر لیا یا جس کے نفس کا اللہ تعالی نے تزکیہ فرما دیا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا تحقیق نامراد ہوا وہ شخص جس نے اپنے نفس کو مٹی میں ملا دیا خاک آلود کر دیا یہ دس سسا تھا ایک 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 دن سے تین حرف جمع ہوئے تو فائدہ یہ ہے کہ ایک حرف کو الف سے بدل دیا جاتا ہے
समझे, सुन लो आज ऐलान समझ लो सब तकरार हो गई। एक दिन की तीन हर्फ दस तकरार था, तीन हर्फ एक दिन से जमा हो गए तो फायदा यह है कि एक हर्फ को आखिर वाले हर्फ को अलग से मान लो तो दस तकरार हो गया, वरना दस का यदुस्तु था। और यहाँ पर दस का यदुस्तु को बड़े तस्वीर से लिया है, दस का यदुस्तु तदसीसन था, यू था। तो एक दिन की तीन हर्फ जमा हो गए, मौलिक से नहीं आया, तो एक दिन के तीन हर्फ जमा हुए आखिरी हर्फ को अलग से बदल दिया तो दस तकरार हो गया। पहले इल्म मौजूद होते हैं जरा उनसे भी अपना इल्म की तकरार भी हो जाती है, इसमें मजा आता है, उनकी रियायत रखनी चाहिए, हमारे बुजुर्गों का तरीका है। तो वक़्त ख्वाब अमन दस्ता, जिसने अल्लाह वालों के पास बैठकर अल्लाह ख्वाब कसमें उठाकर फरमाते हैं, जिसने अल्लाह के हमने नफ्स में तौबा और गुनाह दोनों के मादे रख दिए, जिसने अल्लाह वालों के पास बैठ कर जज्ब वालों के पास बैठ कर इसको रगड़ लगवा ली तौबा वाले मादे को, पद अफलाह मन जक्का, वो तहसील कामयाब को पहुंच कामयाबी को पहुंच गया, उसका नफ्स पाकीज़ा हो गया। और वक़द ख़ाब मन दस्ता, जिसने बुरे लोगों के साथ बुरी लोगों के सोबत में बैठ कर बुरी सोबतें उठाकर फुजूल के माध्यम से रगड़ लगवा ली, वक़द ख़ाब मन दस्ता, तो तहकीक नामुराद हुआ वो शख्स जिसने अपने नफ्स को ख़ाब में मिला दिया, यानी पाकीज़ा न करवाया, उसकी इस्लाह न करवाई और उसको खाक में मिला दिया, यानी गुनाहों में मुबतला कर दिया। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा दोनों सहाबी बड़े सहाबी में इनका शुमार है, दोनों हजरात फरमाते हैं सरवर आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब इन आयात की तिलावत फरमाया करते थे और इन आयात पर पहुँचते थे, अफलाह मन ज़क्काहा वक़द ख़ाबा मन दस्ताहा, तिलावत करते हुए इन आयात पर पहुँचते थे तो तिलावत रोक कर एक दुआ पढ़ा करते थे। वो दुआ क्या है, मुनाजात मकबूल ने इसको जिक्र किया है, हज़रत थानवी रहमतुल्लाह ने फरमाया ये इन आयात पर पहुँच कर तिलावत रोक कर ये दुआ करते थे, अल्लाहुम्मा आती नफ्सी तक़वाहा वज़क्कीहा अंत खैरु मन ज़क्काहा أنت وليها ومولاها، اللهم آت نفسي تقواها، اے اللہ آپ میرے نفس کو اس کا تقوا نصیب فرما دیجیے، میرے نفس کو تقوا نصیب فرما دیجیے، میرے نفس کو متقی بنا دیجیے، اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها، اور آپ اس کو پاکیزہ بنا دیجیے، اس کو پاک صاف بنا دیجیے، گناہوں کی آلائشوں سے گندگیوں سے اس کو پاک کر دیجیے، خیر من سکتا، آپ سے بڑھ کر کون ہے جو اس کو پاکیزہ کر سکتا ہے میرے نفس کو، یہ تو ہمارا تم گفتگو ہے، بہت زیادہ گناہوں کا حکم کرنے والا ہے، گناہوں کا مزہ لوٹنے والا ہے، لاؤ مجھے گناہوں کا مزہ دو، فلاں گناہ کا مزہ دو، فلاں گناہ کا مزہ دو، یہ نفس اس کی طبیعت میں گناہ کی لذت کو کھینچنا اس کی طبیعت ہے۔ تو حضور نے فرمایا تو یہاں پہنچ کر تلاوت روک کر یہ دعا مانگتے تھے، اللہم آتی نفسی تقواہا، اے اللہ میرے نفس کو متقی بنا دیجئے، وزکیہا انت خیر من زکاہا، اس کو پاک صاف کر دیجئے، آپ سے بڑھ کر پاک صاف کرنے والا اس کو کوئی نہیں۔ وہ شیخ بھی ذریعے کے طور پر ہے، شیخ تو سبب ہے، اصل تو تزکیہ اللہ ہی کرتے ہیں۔ انت ولیہا و مولاہا، آپ ہی اس کے ولی ہیں، آپ ہی گویا اس کے مالک ہیں، اور وہ مولانا، یہ نفس تو آپ کا غلام ہے، آپ کی گویا مخلوق ہے، آپ اس کے مولا ہیں، آپ اس کو اپنا غلام بنا لیں۔ انت ولیہا و مولانا، قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، آگے فرمایا کذبت ثمود بطغواہا، ایک قوم کا حال بیان فرمایا، قوم ثمود کا، ان کی طرف حضرت صالح علیہ السلام کو نبی بنا کر بھیجا گیا، انہوں نے ان کو دعوت دی، اس جوانی کے دور سے دعوت دینی شروع کی، یہاں تک کہ بڑھاپے کے آثار نظر آنے لگے، بوڑھے ہو گئے،
مگر یہ لوگ باز نہ آئے. اور بلکہ یوں سوچا, یہ مشورہ کیا کہ ان سے کوئی ایسا مطالبہ کرو جس کو یہ پورا نہ کر سکیں, لہذا ہم انکار کر دیں گے ان کی دعوت کا اور ان کو خاموش کرا دیں گے کہ بس بس کھا جاؤ. لہذا انہوں نے مشورہ کیا آپس میں اور حضرت صالح علیہ السلام سے یہ کہا کہ یہ جو فلاں پہاڑی ہے اس پہاڑی کا نام مفسرین نے لکھا کاتبہ, اس کا نام تھا. یہ کاتبہ جو پہاڑی ہے اس میں سے ہم آپ کو آپ کی دعوت کو اس وقت قبول کریں گے اور اس وقت ایمان لائیں گے جب اس پہاڑی سے ایک 10 مہینے کی حاملہ اونٹنی برآمد ہو. 10 مہینے کی حاملہ اونٹنی اور اس کی جسامت بھی عام اونٹنی جیسی نہ ہو, بہت بڑی جسامت ہو اور وہ نکلنے کے بعد بچہ بھی دے. آپ یہ کر دیں تو ہم انشاءاللہ ہم آپ کی دعوت کو قبول کر لیں. حضرت صالح علیہ السلام نے اسی اور عہد لیا کہ اچھا تم وعدہ کرتے ہو کہ اگر یہ ایسا ہو گیا تو تم میری دعوت کو قبول کر لو گے, ایمان لے آؤ گے. انہوں نے کہا بالکل. حضرت صالح علیہ السلام نے صلات حاجت پڑھی, 2 رکعت نماز پڑھ کر اللہ سے دعا کی. دعا کر کے جیسے ہی فارغ ہوئے اور یہ دعا پوری ہو گئی, حضرت صالح علیہ السلام کا معجزہ بالکل اسی طرح ظاہر ہوا جیسا کہ ان کی قوم نے ان سے مطالبہ کیا تھا. کاتبہ پہاڑ کے گرد وہ جمع ہوئے, وہاں سے ایک اونٹنی برآمد ہوئی. اچانک پہاڑ میں جنبش ہونے لگی جب حضرت صالح علیہ السلام اپنی دعا سے فارغ ہوئے, وہاں جنبش ہونے لگی بری پہاڑی اور پھر اس میں سے اس کی ایک چٹان جو تھی وہ پھٹی اور اس کے اندر سے وہ اونٹنی برآمد ہوئی جو 10 مہینے کی حاملہ تھی. اب اس نے بچہ جانا تو اس چیز کو دیکھ کر کچھ لوگ تو اسی وقت اسلام لے آئے. بھائی یہ بالکل صحیح بات ہے, حضرت صالح علیہ السلام سچے نبی ہیں, فوراً ایمان لے آئے. اور باقی قوم بھی ایمان لانے والی تھی مگر ان کے کچھ سرداروں نے ان کو روک دیا, خود بھی ایمان نہیں لائے, دوسروں کو بھی روک دیا. حضرت صالح علیہ السلام نے فوراً یہ فرمایا کہ کہیں ایسا نہ ہو کیونکہ یہ ایمان نہیں لائے, معاہدہ پورا نہیں کیا تو اللہ کا عذاب نہ آ جائے. تو فرمایا کہ قال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها, دیکھو یہ اللہ کی اونٹنی ہے. سورہ شمس کی آیات چل رہی ہے, اللہ کی اونٹنی ہے. قال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها, دیکھو اللہ کی اونٹنی ہے, اس کا خیال رکھنا, اس کو نقصان نہ پہنچانا. اگر ایک دن یہ پانی پیے گی ایک دن تم پانی پیو, ایک دن پانی پینے کی باری جو ایک کنواں تھا قوم کا وہاں سے پانی اپنی ضرورت کا نکالتے تھے, ایک دن اس کا مقرر ہوا تو پانی پیا کرے گی یہاں سے. اور پانی بھی ایسی پیتی تھی کہ پورا کنواں خالی کر دیتی تھی, پھر اس کے طوطوں سے دوبارہ پانی نکلتا تھا وہ اگلے دن کو بھرتا تھا. لیکن جس دن پانی پینے کی اونٹنی کی باری ہوتی تھی تو اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت قوم سمود کو عطا فرمائی کہ یہ اونٹنی اتنا دودھ دیتی تھی کہ پوری بستی کی ضرورت کے لیے کافی ہو جاتا تھا, پوری بستی کے لیے وہ دودھ کافی ہوتا تھا. لہٰذا آج تم پانی نہیں پیو, آج تمہاری دودھ کی ضرورت ہے, دودھ پیو اور دودھ بھی اللہ کی اونٹنی کا پیو, برکت والا. آج پانی نہیں پیو, اتنی بڑی نعمت اللہ نے, جنت کی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے دودھ, وہ اللہ نے ان کو نصیب فرمائی کہ آج پانی نہیں آج دودھ پیو. پانی کی آج ہماری اونٹنی کی باری ہے, نا قتل اللہ وسقیا, دیکھو اس کے پانی پینے کا خیال رکھنا. مگر ان ظالموں نے اس نعمت کو زحمت سمجھا اور آپس میں مشورے کرنے لگے کہ بھائی یہ تو اونٹنی ایسی ہے. اور روایات میں آتا ہے جب وہ چرنے جاتی تھی تو وہ اتنی بڑی جسامت کی تھی کہ اس کو دیکھ کر وہ جانور بھی بھاگ جاتے تھے, جنگل کے سارے جانور بھاگ جاتے تھے. تو ان کے جانور وہ چرنے کے قابل نہیں رہتے جو چرنے گئے ہوئے ہوتے تھے. تو انہوں نے کہا بھائی یہ تو بڑا مسئلہ ہو گیا, یہ تو اونٹنی ہمارے لیے بہت ہی گویا کہ تکلیف کا باعث بن رہی ہے. یہ نہ سوچا کہ یہ دودھ اتنا دیتی ہے کہ اگر ہماری بکریاں نہیں چل سکتی اور چراگاہ میں نہیں جا پا رہی تو اس کا دودھ بھی تو ہمیں اتنا مل رہا ہے, اس چیز کو نہیں سوچا.
ہمارے بھی نبی نے ہمیں منع کیا ہے جھوٹ بولنے سے، دھوکہ دینے سے، نظر کی حفاظت کا حکم دیا ہے، نظر کے غلط استعمال سے منع فرمایا ہے، نماز کو چھوڑنے سے منع فرمایا ہے، روزے کو چھوڑنے سے منع فرمایا ہے، رشوت لینے اور دینے والے دونوں پر لعنت فرمائی ہے، سود کھانے لکھنے دینے اور لینے والے سب پر لعنت ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو اس پر عمل کرتے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے PLS اکاؤنٹ کھلوائے ہیں؟ کتنے لوگ ہیں جو آج یہ کہتے ہیں کہ اگر جھوٹ نہیں بولیں گے تو ہمارا باورچی خانہ کیسے چلے گا، ہمارا چولہا کیسے چلے گا؟ یہ کفر کی جملے ان کی زبان پر ہوتے ہیں، اپنے نبی کا فرمان اس پر ان کو کوئی یقین نہیں۔ کتنے لوگ ہیں جو گھر میں جا کر جن کو شرم پردے کی ہمت نہیں ہے، نہ بھابھی سے پردہ، نہ خالہ زاد بہنوں سے، نہ چچی سے، نہ ممانی سے، نہ خالی سے، اور حضور نے منع فرمایا، قرآن میں اللہ نے منع فرمایا، اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ تو حضرت سموح، حضرت صالح علیہ السلام کی قوم نے بھی ان کے ساتھ یہی کیا، دیکھو اللہ سے ڈرو، ایسا مت کرو، ایسا مت کرو، جو منع کیا وہی کیا انہوں نے۔ لہذا ان کا مشورہ ہوا، کسی کی ہمت نہ ہو سکی، مشورے میں کسی کی ہمت نہ ہو سکی کہ بھائی اللہ کی اونٹنی ہے، ہم دیکھ چکے ہیں کہ یہ ہمارے مطالبے پر ہی پہاڑی سے نکلی ہے، ایک بہت غیر معمولی واقعہ ہوا ہے، ایسا کبھی ہو سکتا ہے کہ پہاڑ کے اندر سے کوئی چٹان پھٹے اور اونٹنی نکلے اور وہ دیکھ چکے تھے، تو کسی کی ہمت نہیں ہو رہی تھی۔ لہذا ایسے موقع پر پھر سب سے بڑا وار شیطان کا ہے عورت، لہذا دو حسین عورتوں نے اپنے آپ کو پیش کیا، جو یہ کام کر لیں ہم اس کے ہیں۔ لہذا دو آدمی جوش میں بھترے ہوئے پاگل جو بدہوش تھے وہ تیار ہو گئے اس کام کے لیے۔ حسن کے آگے آدمی کے ہول چھوڑ جاتے ہیں۔ اگر ایسی بات نہ ہوتی تو حضرت یوسف علیہ السلام کو دیکھ کر مصر کی عورتیں اپنی انگلیاں نہ کاٹ لیتی، انہوں نے انگلیاں نہ کاٹ، انگلیاں وہ ان کے ہاتھ میں لیمو تھے، لیمو ہی کاٹ لیتی، مگر ان کے ہوش اڑ گئے۔ معلوم ہوا حسن کو دیکھ کر ہوش اڑ جاتے ہیں، اسی لیے اللہ نے نگاہ کی حفاظت کا حکم دیا ہے، میرے بندوں تم اپنے ہوش میں نہیں رہو گے، تم سے ایسے ایسے گناہ ہوں گے تمہیں پتا بھی نہیں چلے گا کہ میں کیا کر رہا ہوں، میں کیا کیسی حرکتیں کر رہا ہوں، کس گندی حرکتوں میں مبتلا ہو رہا ہوں۔ آدمی کے ہوش ٹھکانے نہیں رہتے حسن کو دیکھ کر، نظر کی اسی لیے حفاظت کا ہوتا ہے۔ لہذا جب ان دو عورتوں نے، حسین عورتوں نے پیش کیا اپنے آپ کو، تو دو نوجوان تیار ہو گئے۔ ایک کا نام مرزا تھا اور ایک کا نام ہزار ابن خالد تھا۔ یہ دونوں ملعون شخص تیار ہو گئے، ایک کسان کے پیچھے چھپ کر بیٹھے، جب اونٹنی کے آنے کا وقت ہوا، وہ آئی تھی سامنے سے، تو مرزا نے تو تیر مارا اونٹنی کو، پہلے سے نشانہ لے رکھا تھا، اور ہزار ابن خالد نے اس کی کونچے یعنی اس کے پیر کاٹ ڈالے، جس سے وہ مر گئی، اس کا خون بہ گیا، پیر کاٹے، وار کر کے پیر کاٹ دیے اس سے، لہذا مر گئی وہ، اس کو قتل کر دیا۔ فقط ربوح روحا، قرآن کہتا ہے اللہ اللہ کے رسول کی بات کو انہوں نے جھٹلا دیا، یعنی مانا نہیں، جو وہ کہتے رہے کہ یہ نہ کرنا، دیکھو یہ نہ کرنا، دیکھو یہ نہ کرنا، دیکھو یہ نہ کرنا، انہوں نے وہی کیا جس سے منع کیا تھا رسول نے، منع کرتے رہے، وہ وہی کرتے رہے، وہی کرتے رہے۔ یہی تو آج ہمارا بھی حال ہے، آج انگریز کو دیکھ کر ہمارے ہم شارٹ کٹ لیے یہاں تک کے، جس سے رانے نظر آتے ہیں یہاں تک کے، یہ بات کو اپنے یہاں تک اٹھا لیا، اپنے نبی کے کہنے پر چکھنے کھول لو، اتنا چکھنے کھول لیں، اتنی سی سلوار اوپر اٹھانی ہے، اتنی سی سلوار ہمارے نبی کے کہنے پر ہم نہیں اٹھا پا رہے، انگریز کو دیکھ کر ہم نے یہاں تک کا لباس پہن لیا۔ یہ ہمارا ایمان ہے، اس کو ایمان کہتے ہیں۔
حالانکہ نبی نے بتایا بھی تھا من اسفل من الکعبین من الازار فی النار، جسم لباس کا جو حصہ زخموں کے کو ڈھانکے گا وہ جہنم میں جلایا جائے گا. سود لینے دینے لکھنے والے پر لعنت فرمائی ہے، مگر کتنے لوگ ہیں جو سود سے بچ رہے ہیں؟ جھوٹ بولنے والے پر لعنت فرمائی ہے، کتنے لوگ ہیں جو جھوٹ سے بچتے ہیں؟ نمازی کے بارے میں بد دعائیں دی، کتنے لوگ ہیں جو نماز پڑھتے ہیں؟ ڈنڈی مارنے والے، دھوکہ دینے والے، چوریاں کرنے والے، ڈانکے مارنے والے، جانے کیا کیا گناہ اس وقت رائج ہو چکے. ہمارے نبی نے جن سے روکا تھا، دیکھو ایسا مت کرنا، دیکھو ایسا مت کرنا، اور دیکھو قیامت کے قریب یہ یہ گناہ ہوں گے، یہ یہ گناہ ہوں گے، یہ یہ گناہ ہوں گے، پھر بھی ہم کرتے چلے جا رہے ہیں. حضور نے خبر بھی دی کہ یہ گناہ ہوں گے، لوگ ان میں مبتلا ہوں گے، تم نہ ہونا، ہم وہی کر رہے ہیں. فَعَقَرُوهَا، یہی ہے ہماری مناسبت سورہ شمس سے ہمارے حالات کی مناسبت. ہمارے نبی نے بھی ہمیں بہت سی بات، جن جن باتوں سے نبی نے روکا آج ہم وہی کر رہے ہیں. تصویر جس گھر میں ہو، لا تدخل الملائکۃ بیتا فیہ سورۃ ولا کلب، جس گھر میں کتا ہو، جس گھر میں تصویر ہو جاندار کی، اللہ کی رحمت سے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے. کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بابا و اجداد کی تصویریں لگا رکھی ہیں، مرحوم رشتے داروں کی تصویریں لگا رکھی ہیں، بچوں کی تصویریں لگا رکھی ہیں، کچھ نہیں تو پرندوں کی تصویریں لگا لی. اور کتنے لوگ ہیں جنہوں نے کتے چوکیا پال رکھا ہے؟ کس کو کیا کیا پرواہ ہے اپنے نبی کی بات کی؟ فقط ربو ہوں کہ آپ روحا جھٹلایا انہوں نے اپنے نبی کی بات کو اور اس کے پیر کاٹ ڈالے. ربت سمود جو پگوا ایک بڑا کا اشواہ، سمود نے اپنی سغیانی اور اپنی سمپتی کی وجہ سے رسول کی باتوں کو، حضرت صالح علیہ السلام کی باتوں کو جھٹلایا. ایک بڑا کا اشواہ، یہ قدار اتنے سالس مراد ہے کیونکہ اس نے سب سے بڑا وار اسی نے کیا تھا کہ کیا کہتے تھے اٹھنے کو. تو یہاں اشواہ یعنی جو جب ان کے درمیان سے ایک بدبخت جو ان کا سب سے اشواہ تبدیل کا سیدھا ہے، سب سے بڑا بدبخت ان کا اٹھا اور اس نے اٹھنے کے پاس کاٹے. فدمدم علیہم ربهم بذنبهم فسواها، جب ایسا ہو گیا حضرت صالح علیہ السلام کو اطلاع ملی کہ اٹھنے کو قتل کر دیا گیا ہے، بس اب انہیں یقین ہو گیا کہ اب یہ لوگ بچ نہیں سکتے. فرمایا فقال تمتعوا فی داركم ثلاثة ایام ذلک وعد غیر مکذوب، اب تم صرف تین دن کے مہمان ہو، تمہاری زندگیاں ہے میری قوم کے لوگوں، تین دن کی زندگی باقی ہے. اور فقال تمتعوا فی داركم ثلاثة ایام، اپنے گھروں میں رہو اب تین دن تک، اور جمعرات کا دن تمہارے چہرے پیلے پڑیں گے اور پھر اس کے بعد وہ سرخ ہو جائیں گے، اگلے دن کالے ہو جائیں گے، اور اسی دن اللہ کے عذاب کا وقت ہوگا. ان ظالموں کو یہ بھی اطلاع دے دی، سب کچھ بتا دیا انہوں نے، بجائے اس کے کہ وہ توبہ کرتے اللہ کی طرف رجوع کرتے. آج علماء بتا رہے ہیں کہ بھائی سفر کے واسطے، سفر کے واسطے نہ کرو، کون روک رہا ہے؟ بجائے یہ تو مولوی لوگوں کی باتیں، کیا ہوتا ہے شادی سنت کے مطابق نہیں کی تو ارے مولویوں کی باتیں ہیں، یہ سود کے لوگ ہیں مولویوں کی باتیں. آج کل رقیبوں نے رپٹ لکھوائی ہے جا جا کے تھانے میں کہ اکبر نام لیتا ہے خدا کا اس زمانے میں، خدا کا نام لیتے ہیں اس زمانے میں، ایک طرف رکھو اپنی ان باتوں کو. ان ظالموں وہ یہ بجائے اس کے کہ توبہ کرتے ان گناہوں کو چھوڑتے جن میں مبتلا تھے، الٹا انہوں نے سوچا کہ اگر حضرت صالح علیہ السلام سچے ہیں تو اور ہماری موت ہی آ گئی ہے تو کیوں نہ ہم ان کا بھی کام تمام کر دیں، ان کو بھی قتل کر دیں تاکہ یہ بھی ہمارے ساتھ یہ کیوں بچے، اور اگر یہ جھوٹے ہیں تو ان کو سزا ملے اپنے جھوٹ کی، اگر سچے ہیں تو اور ہمیں واقعی ہلاک ہونا ہے تو ان کو بھی ساتھ، ان کو ڈوبیں گے سنم تم کو بھی لے ڈوبیں گے. لہذا چند لوگ تیار ہوئے اور وہ رات کی تاریخی میں بھلے حضرت صالح علیہ السلام کے گھر کی طرف، ان کی جرت دیکھیے، مگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی وقت ان سب کو پتھر مار کر، آسمان سے پتھر بھیج کر ان کو ہلاک کر دیا، سب کو ہلاک ہو گئے.
اور باقی جو بچے انہوں نے بھی توبہ نہ کی. دیکھ چکے یہ جو ہلاک کرنے گئے ختم کرنے گئے حضرت صالح علیہ السلام کو, ان پر بھی پتھر برس گئے اور وہ مر گئے ہلاک ہو گئے. اب تک توبہ کر لو ظالموں, اب بھی توبہ نہیں کی. دروازے کے مطابق جمعرات کے دن ان کے چہرے پیلے ہو گئے اور اب بھی توبہ نہ کی. حضرت صالح علیہ السلام کے قتل کے پیچھے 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 کہ کہیں مل جائے تو ان کو قتل کر دیں. یہ حال تھا وہ تو حضرت صالح علیہ السلام کی اللہ نے امتحان فرمائی. دوسرے دن سرخ ہو گئے چہرے اور تیسرے دن کالے ہوئے, اور پھر ایک زلزلہ آیا, آسمان سے چیخ کی آواز آئی اور سب کے سب ہلاک ہو گئے. اصبحوا فی دارهم جاثمین, وہ اپنے گھروں میں ایسے پڑے ہوئے تھے کہ زمین سے چمٹے ہوئے, بالکل دیر ہی تو حرکت زمین سے چمٹے ہوئے ہلاک ہو گئے. اگر قدم ہوا علیہ رب ہوں بزم زمین پر سواہا, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا عذاب ان کے اوپر بھیجا کہ ان کو برباد کر کے رکھ دیا. فسواہا برابر کر دیا. برابر برابر کی تقدیر ایک یہ کی ہے کہ چاہے بچے ہوں چاہے بوڑھے ہوں چاہے جوان ہوں, سب کے سب برابری پر عذاب آیا سب کو سب کے اوپر. ولا یخاف عقباہا, یہ جملہ تو اللہ ہی کہہ سکتے ہیں. سبحان اللہ, اس جملے کی کیا بات ہے. ولا یخاف عقباہا, اور ہمیں ان کی طرف سے بدلہ لیے جانے کا کوئی خوف نہیں, اور ہمیں ان کی طرف سے بدلہ لیے جانے کا کوئی خوف نہیں. یہ دنیا کی حکومت نہیں ہے, اللہ کی حکومت ہے. دنیا کی حکومت اگر باغیوں کو کچلے تو پھر خوف رہتا ہے کہ پھر یہ منظم ہو کر پھر حملہ کریں گے, پھر ہمیں ستائیں گے, پھر بدلے لیں گے. اللہ فرماتے ہیں ولا یخاف, یہ جملہ اللہ ہی کہہ سکتے ہیں. کوئی حکومت کہہ کر دکھائے, کوئی دنیا کی حکومت کہہ کے دکھائے, ولا یخاف عقباہا, یہ جملہ بتا رہا ہے کہ اللہ اللہ ہے. اللہ اللہ ہے بھائی, محمد کا اللہ اللہ ہے, سوا اس کے ہر ہاتھ بے راہ ہے. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جل جلالہ و تعالی شانہ, ولا یخاف عقباہا, اللہ کو کوئی خوف نہیں ان کی طرف سے بدلہ لیے جانے کا. دوستو آج یہی کچھ ہم بھی کر رہے ہیں. ہمارے نبی نے ہمیں جن باتوں سے روکا ہمیں کوئی پرواہ نہیں. نبی کا پیغام جو پہنچا رہے ہیں ان کو بھی برا کہا جا رہا ہے. نہیں نہیں سب مولویوں کی باتیں ہیں, ملاؤں کی باتیں ہیں. ملا یہ لفظ ملا ایک گالی بن چکا ہے. ملاؤں کی باتیں ہیں, مولویوں کی باتیں ہیں, یہ دین کے ٹھیکیدار بنے ہوئے ہیں. دین کے ٹھیکیدار تو نہیں ہیں ہم, چوکیدار ہیں. ٹھیکیدار ہم نہیں ہیں, ہم ہیں چوکیدار. غلط آدمی کو داخل نہیں ہونے دیتا چوکیدار. آپ کے وہاں پاس ہے آپ داخل ہو سکتے ہیں, آپ نہیں ہو سکتے, آپ کی کوئی بات نہیں ہے. تقریب سے جانے کے لیے جو شرائط ہیں آپ اس پر پورا نہیں کر سکتے, زندہ میں داخل نہ ہو. چوکیدار ہیں ہم, ٹھیکیدار نہیں. بھائی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توبہ کی توفیق نصیب فرمائے. توبہ کر لیں, توبہ کر لیں. جو جس گناہ میں مبتلا ہے وہ اپنے گناہوں کو جانتا ہے. ہم اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کریں. عذاب آنے کا اندیشہ ہے میرے دوستو, عذاب آنے کا اندیشہ ہے. ساری علامات پوری ہو چکی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں قل هو القادر علی ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم, اے نبی ان سے کہہ دیجئے کہ اللہ اس بات پر قادر ہے کہ تم پر عذاب بھیجے اوپر سے, من فوق ارجلکم, یا تمہارے پیروں کے نیچے سے, تم شیعہ یا تمہیں گروہوں میں بانٹ دیں کہ ایک گروہ دوسرے گروہ کا مزہ چکھائے. لڑائیاں ہوں آپس میں گروہ میں, وہ کہتا ہے میں مہاجر ہوں, یہ کہتا ہے میں پٹھان ہوں, وہ کہتا ہے میں سندھی ہوں, وہ کہتا ہے میں پنجابی ہوں. سب لڑ رہے ہیں آپس میں, سب کے دل پھٹے ہوئے ہیں, نفرتیں بھری ہوئی ہیں. میرے دوستو یہ کلمہ کہاں گیا, یہ کلمہ کہاں چلا گیا؟ پنجابی, سندھی, ہندوستانی, مہاجر, پٹھان, یہ کہاں سے آ گئی یہ چیزیں؟ یہ کیا چیزیں ہیں؟ اس کی حقیقت کچھ نہیں سوائے اس کے وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا, اللہ نے تم کو قبائل میں اور قوموں میں اس لیے تقسیم کیا ہے تاکہ تمہارا تعارف ہو جائے.
تین سلیم نام کے آدمی ہیں، ایک پنجاب کا ہے رہنے والا لاہور کا، ایک بلوچستان کا، ایک شہزاد کوٹ کا. اچھا جی، وہ والا سلیم شہزاد کوٹ کا گیا. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ لِتَعَارَفُوا، تاکہ تمہارا تعارف ہو جائے. اس کے علاوہ اور کچھ نہیں، تم نے اس کو فخر کی چیز بنا لیا. دوسروں کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہو کہ میں کھلا زبان کا بولنے والا ہوں. ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر. غزوہ بنو المطلق سے واپسی پر سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف صحابہ تھے. جانوروں کو تالاب پر پانی پلانے کے موقع پر ایک مہاجر صحابی نے غصے میں آ کر ایک انصاری کو لات مار دی. انصاری صحابی کے دل میں شیطان نے یہ ڈالا، او دیکھو یہ وہ یہی ہے وہ جو مکہ سے آئے تھے بے سر و سامانی کے عالم میں، تم نے ان کو پناہ دی تھی، آج اس کی یہ ضرورت ہے کہ جس نے تمہیں لات ماری. یہ دل میں وسوسہ آیا، فوراً کہا ان کے زبان سے نکلا، یا علی انصار، اے انصاری بھائیوں آؤ میری مدد کو، مہاجر نے مجھے لات ماری ہے. جب مہاجر صاحب نے یہ سنا تو ان کی زبان سے نکلا، یا علی المہاجرین، آ جاؤ مہاجر بھائیوں تم میری مدد کو آؤ. اس نے اپنے لوگوں کو پکارا، میں پکارتا ہوں اپنے لوگوں کو، آ جاؤ. تلواریں نکلنے والی تھیں، لڑائی ہونے والی تھی، سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو کسی نے، حضرت من نے، کسی نے موقع سے جا کے اطلاع دے دی، حضور ایسا ہو گیا ہے. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دوڑے ہوئے واپس تشریف لائے، دوڑتے ہوئے، گھبرائے ہوئے، فرمایا ارے ان بدبودار کلموں کو چھوڑ دو، ارے یہ بدبودار کلمے ہیں، یا علی الانصار، یا علی المہاجرین، ارے کیا کلمے کہہ رہے ہو، کیا کہہ رہے ہو، تم کلمے کی بنیاد پر ایک ہو، کیا بات کر رہے ہو. انصاری انصاری کو پکار رہا ہے، مہاجر مہاجر کو پکار رہا ہے. آج یہی ہمارا حال ہے میرے دوستو، میں معافی کے ساتھ عرض کرتا ہوں، کہاں گیا ہمارا کلمہ جس کی وجہ سے ایک وہ کالا حبشی بھی ہمارا بھائی ہے، سندھی بھی ہمارا بھائی ہے، پنجابی ہمارا بھائی ہے، بلوچی ہمارا بھائی ہے، ہم سب بھائی ہیں، ہم سب بھائی ہیں آپس میں. کلمے کی بنیاد پر یہ چیزیں قومیں تو ہماری پہچان ہیں. اللہ تعالیٰ نے اس کو نازل فرما دیا، پہلے اسے اللہ اوپر سے آسمان بھیجے عذاب بھیجیں گے، نیچے سے عذاب بھیجیں گے، تمہیں کشتیوں میں بھاج دیں گے، پھر سب آپس میں لڑیں گے. یہ ہو رہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عباس نے فرمایا اوپر سے عذاب کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ بارش اتنی نازل ہو جائے، سیلاب آ جائے، پتھر برس جائے، آسمانی بجلی گر جائے، مگر اوپر سے عذاب کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ حاکم غلط مسلط ہو جائے، افسر غلط ہو، گھر کا سربراہ غلط ہو جائے. گھر کا سربراہ ہے، ٹی وی لا کے رکھا ہے، اپنے بچوں کو بگاڑ رہا ہے، ٹیبل کی لائن اس نے خود لی ہے اپنے بچوں کو بگاڑنے کے لیے. یہ اوپر سے عذاب کی صورت ہے کہ اوپر کے جو لوگ ہیں، گھر کا سربراہ آگے بڑھیے، پھر اور اس سے آگے بڑھیے، اس سے آگے آگے بڑھتی چلی جائیے، جو سربراہ ہیں بڑے ہیں یہ سب غلط ہو جائیں، سب بدماش بن جائیں، یہ بھی اوپر سے عذاب کی ایک صورت ہے. رئیس المفسرین ہے حضرت عبداللہ ابن عباس. نیچے سے عذاب کی صورت کیا ہے؟ زلزلہ کا آنا. لیکن فرمایا نیچے سے عذاب کی بھی ایک اور صورت ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ماں تحت بدماش ہو جائیں، منڈی مارنے لگے، اور اپنے افسر کا، اپنے بڑے کا کہنا نہ مانے، اس کی نافرمانی کرے. یہ بھی ہو رہا ہے، اولاد کیا نافرمانی نہیں کر رہی، افسروں کی ماتحت اس کے پیچھے اس کو گالیاں نہیں دیتی، نہ جانے کیا کیا ہو رہا ہے. آوا کا آوا بگڑ چکا ہے، ٹکڑیوں میں پھنس چکے. ایک مہاجر ایک پٹھان کے خلاف ہے، پٹھان جو ہے وہ مہاجر کے خلاف ہے، وہ اس کے علاقے میں جائے تو اس کو قتل کر دیا جائے، وہ اس کے علاقے میں جائے بندے اٹھا اٹھا کے قتل کیے جا رہے ہیں. یہ ہے جو سکھایا تھا ہمارے دین نے، اور نسل اور زبان کی بنیاد پر کسی کو حقیر سمجھنا اندیشہ کفر ہے. کیوں؟
میں پیش کرتا ہوں قرآن کریم کی. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِلْعَالِمِينَ. اللہ کی نشانیوں میں سے ہے خلق السماوات والارض، زمین اور آسمان کا پیدا کیا جانا، واختلاف السنتکم اور تمہارے رنگوں کا اختلاف، کوئی کالا ہے کوئی گورا ہے کوئی پیلا ہے، پیلا جاپانی لوگ ملیشیا والے یہ پیلے ہوتے ہیں، چائنیز پیلے ہوتے ہیں، تو رنگوں کا اختلاف اللہ کی نشانیوں میں سے ہے. واختلاف السنتکم والوانکم اور تمہاری زبانوں کا اختلاف، یہ بھی اللہ کی نشانیاں ہیں. معلوم ہوا ہر زبان، اس آیت سے معلوم ہوا ہر زبان اللہ کی نشانی ہے، اللہ کی نشانی ہے ہر زبان. پنجابی زبان اللہ کی نشانی ہے، انگریزی زبان اللہ کی نشانی ہے، عربی اللہ کی نشانی ہے، بلوچی اللہ کی نشانی ہے، اردو اللہ کی نشانی ہے، پشتو اللہ کی نشانی ہے. اللہ کی نشانی، اللہ کی نشانی کی توہین اللہ کی توہین ہے. اللہ کی توہین کفر ہے. اللہ کی کوئی توہین کر دے کیا رہا اس کا ایمان؟ حکیم الامت، مجدد الملت، اس صدی کا مجدد، سو سال میں اللہ ایک عالم ایسا پیدا فرماتے ہیں جو حدیث میں آتا ہے. ایک خط بڑا حضرت نے خط پڑھ کر سنایا، اس میں مذکر کو مؤنث لکھا ہوا تھا، مؤنث کو مذکر لکھا ہوا تھا اس لکھنے والے نے. ہم یہ کرتا ہے ہم وہ کرتا ہے، یہ لکھا ہوا تھا، ہم یہ کرتی ہے ہم وہ کرتی ہے. تو اس نے کہا، کسی سننے والے نے کہہ دیا، حضرت یہ تو کسی بنگالی کا خط لگتا ہے، حضرت یہ تو کسی بنگالی کا خط معلوم ہوتا ہے. فرمایا، ابھی اٹھو، کلمہ پڑھو، ایمان کو تازہ کرو، ایمان گیا تمہارا، ایمان کا اس کو تازہ کرو، کلمہ پڑھو، دو رکعت نماز، صلاۃ التوبہ پڑھو، اپنے نکاح کی تجدید کرو، نکاح دوبارہ کرو، نکاح بھی ٹوٹ گیا. یہ معمولی بات ہے. رنگ اور نسل زبان کی بنیاد سے حقیر سمجھا، اور رنگ اور نسل اور زبان اللہ کی نشانیاں ہیں. اللہ کی نشانی کی تحقیر کرنا، حقیر سمجھنا اللہ کی نشانی کو، یہ اللہ کو حقیر سمجھنا ہے. ایک عام مسلمان کو، جنازار کو بھی حقیر سمجھنا جائز نہیں ہے. اللہ کو حقیر سمجھنے والے کا ایمان کہاں رہا؟ حضرت نے اس کا ایمان دوبارہ تجدید کروائی، اللہ کروایا، نکاح دوبارہ کروایا. ہم سمجھتے ہیں یہ کوئی جاتی نہیں ہے، پٹھان ہے، پنجابی ہے، بلوچی ہے، سب آپس میں لڑ رہے ہیں. بھائی پہلے نے ہمیں جوڑا تھا، ہم مسلمان ہیں. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک قوم پر گزر ہوا، ابو داؤد شریف کی روایت ہے، ایک قوم پر گزر ہوا اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، من القوم، تم کون قوم ہو؟ ان لوگوں سے پوچھا تو انہوں نے جواب دیا، یہ جواب نہیں دیا، ہم انصاری ہیں، ہم مہاجر ہیں، ہم فلاں ہیں، ہم فلاں ہیں، فلاں قبیلے سے تعلق ہے. ان سب نے بیک آواز جواب دیا، نحن المسلمون، ہم سب مسلمان ہیں. یہ جذبہ تھا اس وقت صحابہ کا. چلیے اب نعرہ لگائیے، ذرا زور سے بولیں، یہ صحابہ کی سنت زندہ کیجیے، صحابہ کی سنت زندہ کیجیے. من القوم اور جیسے مسجد گھومنی چاہیے، من القوم سب مسلمان ہیں، سب بھائی ہیں کلمے کی بنیاد پر. تو ایک نشانی تو یہ پوری ہو چکی جو اس آیت میں بیان کی گئی. وَإِذَا دوسرا، وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. جب ہم کسی قوم کو برباد کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اس قوم کے بڑے لوگ، وی آئی پی، مترفیہ، مترف جن کے پاس دنیا کی نعمتیں بہت زیادہ ہوں، ان کو گناہوں کی مبتلا کر دیتے ہیں. کسی قوم پر جب ہم عذاب بھیجنا چاہتے ہیں، اس کی علامت کیا ظاہر ہوتی ہے؟ کہ اس قوم کے جو بڑے سمجھے جاتے ہیں دنیاوی اعتبار سے، ان کو گناہوں میں مبتلا کر دیتے ہیں. امر نہ مترفیہ ففسقوا فیہا، پھر وہ اس ملک میں بدماشیاں کرتے ہیں، بدماشیاں، گناہ آلود زندگی گزارتے ہیں. ففسقوا فیہا فحق علیہا القول، ان پر اللہ کا قول سچا ہو جاتا ہے. ایک حد ہوتی ہے، ایک حد، ایک لمٹ،
اس تک وہ پہنچ جاتے ہیں ان کے گناہ. حق علیہ القول مرنا تدمیرا, پھر ہم اس بچی کو برباد کر کے قدم مارنا تدمیرا مقول مطلق دلائیں, مقول مطلق تحقیق کے لیے لایا جاتا ہے. مطلب یہ ہے کہ اتنا برباد کریں گے کہ تعلم سب نہ بل ام پتا چلے گا کہ شاید کل سے یہاں کوئی آبادی ہی نہیں تھی. برباد کرتے ہیں کلم تب نہ بل ام, دوسری جگہ پر گیا کہ شاید یہاں کل تک کوئی آبادی ہی نہیں تھی. مرنا تدمیرا مقول مطلق لائے, مرنا بھی تو کہہ سکتے تھے, یہاں تک بھی کافی تھا, تدمیرا کا لگ رہا ہے. بہت اچھے طریقے سے ہلاک کرتے ہیں, بہت طریقے سے. یہ علامت پوری ہو گئی کہ نہیں؟ ساری علامت بس کیا رہ گیا ہے؟ عذاب کے آنے کا ہی تو انتظار ہے. اور کیا ہے دوستو, اچھے اور برے سب پیچھے جاتے ہیں. وہ تو ممتاز الیوم ایھا المجرمون کی آواز لگے گی قیامت کے دن, نیک لوگ الگ ہو جائیں گے. یہاں تو عیسائی میں سب آئیں گے, سب پیچھے جائیں گے, چاہے نیک ہو چاہے بد ہو. یہ بھی یاد رکھو. اس لیے بھائی توبہ کر لیجیے اور توبہ کروائیے, توبہ کیجیے اور کروائیے. کوئی چارہ نہیں, عذاب ہمارے سر سے کھڑا ہے. میں سچ عرض کر رہا ہوں, یہ ساری آیات بتا رہے ہیں, ساری احادیث ان کے اندر جو علامات ہیں وہ بتا رہے ہیں, اور سارے حالات موجودہ یہ بتا رہے ہیں کہ عذاب ہمارے سر پہ کھڑا ہوا ہے, دستک دے رہا ہے ہمارے دروازوں پر. کیا جب عذاب ہمارے گھر میں داخل ہوگا, جب ہمیں ہوش آئے گا, اس وقت سنبھلنے کا موقع نہیں ہوگا دوستو. سنبھلنے کا موقع بھی ہے, سچ عرض کر رہا ہوں, ابھی تک سنبھلنے کا موقع ہے. یا تو توبہ کر لیں یا پھر تفریح چلے جائیں. بس سیدھی بات بتا رہا ہوں آپ کو, کسی اور ملک میں نکل جائیں, یا تو توبہ کر لیں یا کسی اور ملک نکل جائیں. بہت قریب کا معاملہ ہے, زیادہ دور بھی نہیں. یاد رکھیے بھائی, میں سچ عرض کر رہا ہوں, کوئی کسر نہیں رہ گئی. اس لیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ شمس کی تلاوت کریں اور کثرت سے تلاوت کی جائے تو امید ہے سب مل کر, پوری قوم بھی مل کر اگر 70,000 کا عدد پورا کر لے تو انشاءاللہ امید ہے کہ عذاب ٹل جائے. لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین, کہ اللہ آپ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں, میں ہی ظالموں میں سے ہوں, میں نے اپنے اوپر ظلم کیا گناہ کر کے. اور بھائی عذاب ہمارے سروں پر پہنچ چکا ہے, پہنچ چکا ہے. یہ تو بعض اللہ والوں کی دعائیں ہیں, ان کی بچت ہے, وہ یہ عذاب رکا ہوا ہے, اور کچھ نہیں. کچھ اللہ والے ہیں کہ جن کی دعائیں ہیں, کچھ اللہ والے جو اللہ کو ایک لمحے ناراض نہیں کرتے, ان کی دعائیں ہیں, ان کی برکات ہیں جو تھوڑا. لیکن جب لمٹ پہنچ جائے, جب معاملہ حد سے تجاوز کر جائے تو یہ بھی نہیں چلے گا, پھر یہ بھی چیز کام نہیں آئے گی اور عذاب آ جائے گا. اس وقت سنبھلنے کا موقع نہیں ہوگا اور عذاب تقریباً پہنچ چکا ہے. دل پھٹ چکے ہیں, نفرتیں بڑھ چکی ہیں, قوم گروہوں میں تقسیم ہو چکی, گروہوں میں تقسیم ہو چکی. آج پہچان کلمہ نہیں ہے, آج پہچان قومیت ہے. قومیت کی بنیاد پر حقیر بھی سمجھا جاتا ہے. یہ تو وہ چیزیں ہیں ہمارے دوستو, جس ایمان نکاح بھی دوسرا پڑھوانا چاہیے ایسے سب, ایمان بھی تازہ کرنا چاہیے, کلمہ بھی دوبارہ پڑھنا چاہیے. اس لیے بھائی خدا کے واسطے, خدا کے واسطے اس سے عذاب آئے گا کوئی بچ نہیں سکتا. توبہ کر لیجیے, توبہ کر لیجیے, توبہ کر لیجیے, توبہ کروا لیجیے, توبہ کروا لیجیے, توبہ کروا لیجیے. اپنے گھروں سے گناہ کی چیزوں کو نکالیے, ٹی وی کو نکال باہر کیجیے خدا کے واسطے, کیبل کو نکال باہر کیجیے, جو انٹرنیٹ پر کا عادی ہے اس کو چھوڑے, اس سے توبہ کرے. گھروں سے تصویروں کو نکالیے, جانے کی چیزوں کو نکالیے, کیسٹوں کو سیڈیز کو نکالیے. اپنے گھروں میں شرعی پردے کا اہتمام کروائیے, عذاب, ورنہ ہم عذاب کو روک نہیں سکتے. ہماری طاقت نہیں ہے اتنی, ہماری طاقت محدود ہے, اللہ کی طاقت نامحدود ہے. وہ عذاب نامحدود طاقت کا بھیجا ہوا ہوگا, ہم محدود طاقت سے اس کو کہاں روک سکتے ہیں؟ اس میں اتنی ضرورت ہے
جس میں اتنی ہمت ہے کہ وہ عذاب کے سامنے سینہ تان کر کھڑا ہو اللہ کے واسطے, اللہ کے واسطے. بہت کم وقت رہ گیا ہے مہلت کا, بہت کم وقت رہ گیا ہے. اسی لیے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان بزرگ کے خواب میں تشریف لا کر یہ بتا دیا. یہ بھی ہم پر شفقت ہے, اس امت پر شفقت ہے. شفقت نہیں تو اور کیا ہے؟ ہمارا نبی کتنا شفیق ہے, ہمارا نبی کتنا شفیق ہے. ایک یہودی نے ایک مسلمان سے کہا, تمہارا نبی یہودی کہہ رہا ہے, یہودی تمہارا نبی 23 سال تک اس دنیا میں رہا, صرف نبوت ملنے کے بعد 23 سال عرصے میں اس نے سب طرف اسلام کی روشنی پھیلا دی, اور زمین میں اس کو گئے ہوئے 1400 سال ہو چکے ہیں. یعنی کتنی روشنی وہ زمین کے نیچے پھیلا چکا ہوگا. جب زمین کے نیچے پہنچو گے تو تم امید رکھو انشاءاللہ بہت اچھا معاملہ ہوگا. تمہارا نبی 23 سال زمین کے اوپر رہا, 23 سال میں اس نے زمین سے روشنی پھیلا دی, اسلام کا نور پھیلا دیا. 1400 سال سے وہ زمین کے نیچے ہے, کیا روشنی اس نے پھیلا چکا ہوگا, کیا روشنی پھیلا چکا ہوگا, کیسی خوشبو پھیلا چکا ہوگا. لہٰذا تم جب قبروں میں جاؤ گے اچھا معاملہ ہوگا, فکر نہ کرو. کیسی امید ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے, ہم سب کو ایک اور نیک بنا دیں, ہم سب کو ایک بنا دیں. ہم کلمے کی بنیاد پر ایک ہیں, ہم کلمے کی بنیاد پر ایک ہیں. ہم سب مسلمان ہیں, ہم نہ پنجابی ہیں, نہ مہاجر ہیں, نہ سندھی ہیں, نہ بلوچی ہیں, نہ پٹھان ہیں, کچھ نہیں ہے. ہم مسلمان ہیں بس. اگر یہ دل کا یقین بن گیا تو نجات ہے, ورنہ عذاب کو ہم روک نہیں سکتے. اللہ تعالیٰ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے, میرے دوستوں کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے. وہ آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.